السلام علیکم. آج ہم آپ کے لیے مولینیکس کا ریویو لے کے آئے ہیں. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں. اب آپ کو ہم آپ مولینیکس سے مختلف آئٹموں کا آپ کو ریویو کرتے ہیں. یہ اس کا ہینڈ بلینڈر ہے, میڈ ان فرانس ہے. اس کی موٹر 350 واٹس کی ہے. یہ آئٹم ہمارے پاس کافی رینج ہے اس کی. آپ کو میں پوری رینج تو نہیں کھول کے دکھا سکتا, ان باکسنگ کر سکتا, لیکن میرے پاس پوری رینج آپ کے سامنے لگی ہوئی ہے. جوسر ہے, بلینڈر ہے, اورنج جوسر ہے, چاپر ہے, کیٹل ہے, ٹوسٹر ہے, سینڈوچ میکر ہے. آل ورائٹیز کی فل رینج میرے پاس موجود ہے. اس کے ہینڈ بلینڈر کے علاوہ یہ بلینڈر ہے, 3 پیس, ڈرائی ویٹ دونوں 3 پیس ہے. اس کے اندر دونوں مسالے, گیلا مسالہ, سوکھے مسالے دونوں پیس سکتے ہیں. پھر یہ سنگل گرائنڈر ہے, اس کے اندر 2-in-1 ہے. یہ اس کا یہ ایک یہ بلیڈ ہٹ کے آپ اس کے اندر ڈرائی کر بلیڈ لگا سکتے ہیں. اسی طرح آپ یہ چینج کرنا چاہیں تو بیٹھ کر بلیڈ, یہ 3-2 بلیڈ ہیں. یہ ایک بلیڈ اندر سیپریٹ رکھا ہوا ہے انہوں نے ڈرا میں, اور ایک یہ رکھا ہے, یہ اندر لفٹس ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کا چاپر ہے, میٹ چاپر ہو گیا, قیمہ ہو گیا, شامی کباب ہو گئے, اس ٹائپ کے سب کو پیسنے کے لیے یہ اس کا بلیڈ ہے. فل تیز بلیڈ ہوتا ہے اس کا. اس کی الگ سیپریٹ ہے, اس کی کٹوری ہے, یہ اس کی الگ ہوتی ہے سیپریٹ. صفائی کرنے کے لیے آپ کو ایزی رہے گا. جیسا کہ آپ کو مولینیکس ہم نے رینج کے بارے میں دکھایا بتایا آپ کو. مزید اس کی معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ پہ بھی جا سکتے ہیں, آن لائن پرچیز بھی کر سکتے ہیں.